جس ملک پاکستان میں صبح صبح تمام تعلیمی اداروں میں حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی نظم پڑھی جاتی ہے، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری۔ اس اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے ساری زندگی انگریزی ادویات استعمال نہیں کی۔ میں حکومت پاکستان کو، وزیر اعظم صاحب کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ کرونا وائرس پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے۔ آج صدر ٹرمپ بھی اپنے ایوان بالا میں جو ہے قرآن پاک کی تلاوت سنتا ہے کہ شاید اس سے حل ممکن ہو جائے۔ آج چائنا میں بھی قرآن پاک تقسیم ہو رہا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں، میں یہ حکومت کو میسج دینا چاہتا ہوں کہ حکمت کا تعلق جو ہے وہ قرآن اور حدیث سے ہے، طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے۔ ہمارا ملک پاکستان اسلام کے نام پر بنا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں، میں یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ قدرتی نعمتوں میں کرونا اویئرنس کا علاج بھی موجود ہے، مینجمنٹ بھی ہے، اور اس میں ٹریٹمنٹ بھی ہے، اور اس میں پریونشن کیور بھی ہے۔ اور آپ جو ہے جہاں اربوں روپے خرچ کر رہے ہیں باقی کرونا اویئرنس پر، وہاں اطباء کو بھی شامل کیا جائے اور اللہ تعالیٰ کی قدرتی نعمت سے اس تعفن کو، اس وبا کو ختم کیا جائے۔ میرے یوٹیوب پر کرونا پر بے شمار لیکچرز ہیں جو قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہیں، تو آپ جو ہے کرونا اویئرنس جو دیں وہ اللہ تعالیٰ کی قدرتی نعمتوں سے دیں۔